الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين والصلاة والسلام على خير البرية محمد وآله الطيبين الطاهرين أما بعد الحقوق المتعلقة بتركة الميت قال علماؤنا رحمه الله تتعلق بتركة الميت حقوق أربعة مرتبة الأول يبدأ بتكفينه وتجهيزه من غير تبذير ولا تقطيع ثم تقضى ديونه من جميع ما بقي من ماله آج کی نشست میں ہم پڑھیں گے کہ میت کے طریقے کے ساتھ جو حقوق متعلق ہوتے ہیں قال علماؤنا رحمہ اللہ تتعلق بطریقۃ المیت حقوق اربعۃ مرتبہ میت کے طریقے کے ساتھ چار حقوق متعلق ہوتے ہیں ترتیب وار طریقہ متروکہ کے معنی میں یعنی چھوڑا ہوا اور اسلام میں الطریقۃ ما یترک الانسان صافیا خالیا عن حق الغیر یعنی جسے انسان چھوڑے غیر کے حق سے خالی صاف تو اس سے وہ مال نکل گیا جس سے غیر کا تعلق ہو جس طرح کے امانت ہے کہ اگر کسی نے مجید کی زندگی میں امانت رکھوائی تو اب یہ مجید کے طریقے میں شمار نہیں ہوگی اسی طرح اگر کسی نے کوئی چیز خریدی اور اس کا ابھی تک ثمن ادا نہیں کیا اس میں بھی مجید کی میراث کے حقوق متعلق نہیں ہوں گے اسی طرح رہن کے طور پر مجید نے کوئی چیز رکھوائی مثال کے طور پر گاڑی رکھوائی اور قرض لیا تو اب یہ گاڑی اس میں راہن کا حق متعلق ہو چکا ہے اس میں بھی میراث کے حقوق میراث کے جو احکام ہیں اسی طرح جاری نہیں ہوں گے مطلب یہ ہے کہ دوسرا مال ہوگا تو اس سے تجہیز و تکفین ادا کیا جائے گا لیکن اگر بالفرض اس کار کے علاوہ کوئی اور میت کا مال نہیں تو ایسا نہیں ہے کہ اس کار کو بیچ کر تجہیز و تکفین اور دوسرے تمام امور کو انجام دیا جائے نہیں بلکہ کار کو بیچ کر سب سے پہلے راہن کا حق ادا کیا جائے گا اس کے بعد اگر مال بچتا ہے تو اس مال میں پھر تجہیز و تکفین اور دیون وغیرہ کو ادا کیا جائے گا ہر وہ مال میت کا جس کے ساتھ غیر کا حق متعلق ہے اس کے اندر یہ چار حقوق ترتیب وار انجام نہیں دیے جائیں گے تو کہہ رہے ہیں کہ تتعلق بطریقۃ المیت میت کے طریقے کے ساتھ متعلق ہوتے ہیں تو طریقہ اسے کہیں گے جس میں غیر کا حق متعلق نہ ہو حقوق اربعۃ مرتبہ کے چار حقوق متعلق ہوتے ہیں ترتیب وار ترتیب وار کا مطلب یہ ہوگا کہ پہلے ایک پھر دوسرا پھر تیسرا پھر چوتھا آگے پیچھے اس کے اندر نہیں ہوگا الاول یبدأ بتکفینه وتجهیزه من غیر تبذیر ولا تقطیع سب سے پہلے ایک اس کے کفن دفن کا بندوبست کیا جائے گا من غیر تبذیر ولا تقطیع نہ ہی بالکل اسراف کے ساتھ اور نہ ہی کنجوسی کے ساتھ تبذیر اسراف کے معنی میں آتا ہے کہ حد سے زیادہ خرچ کر کے اور نہ ہی تقطیر کے حد سے زیادہ کنجوسی کر کے بتکفینی تکفین کے اندر کفن کا آ گیا اور تجہیزی تجہیز کہتے ہیں کسی چیز کو مہیا کرنا انجام دینا تو اس میں یہاں تجہیز کے معنی یہ آتا ہے کہ وفعل ما یحتاج الی المیت من حین موتی الی دفنی حتی القبر کہ مرنے کے بعد قبر میں دفن ہونے تک جتنے بھی تمام امور ہیں اس کو انجام دینا کے اندر تکفین کا تو آ گیا لیکن مصنف نے تکفین کو علیحدہ سے ذکر کیا یا تو اس بنا پر کہ اس کی اہمیت کی بنا پر یا یہ کہ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ تکفین کے علاوہ باقی تمام امور جو ہیں وہ تجہیز میں شامل ہیں من غیر تبذیر ولا تقطیع تو میت کے طریقے میں سب سے پہلا حق یہ ہے کہ اس کے کفن دفن کا بندوبست کیا جائے گا لیکن اگر میت نے مال نہ چھوڑا ہو تو کفن دفن کا انتظام اس شخص پر واجب ہوگا جس پر میت کا نفقہ واجب ہوتا ہے جب وہ زندہ ہوتا ہے اور عورت کا کفن شوہر پر واجب ہے اگرچہ شوہر فقیر ہو یہ امام ابو یوسف رحم اللہ کا قول ہے امام محمد رحم اللہ کے ہاں مرنے کے بعد زوجیت کا کیونکہ رشتہ ختم ہو گیا اس لیے اب شوہر پر واجب نہیں لیکن فتویٰ امام ابو یوسف رحم اللہ کے قول پر ہے اور اگر ایسا کوئی بھی شخص نہ ہو جس پر نفقہ واجب ہوتا ہو تو اس میت کو کفن بیت المال سے دیا جائے گا اور کہہ رہے ہیں کہ نہ حد سے زیادہ اسراف اور نہ ہی کنجوسی کہتے ہیں کہ یہ عدد میں بھی ہوگا اور قیمت میں بھی ہوگا عدد میں اس طرح ہوگا کہ جس طرح میت کو تین کپڑوں میں کفن دیا جاتا ہے نہ اسراف عدد میں ہوگا کہ پانچ چھ سات کپڑے دیے جائیں اور نہ ہی اس کے اندر کنجوسی ہوگی کہ بالکل ایک یا دو کپڑوں میں کفن دیا جائے نہ تبذیر اور تقطیر یہ نہ عدد میں ہوگا اور نہ ہی قیمت قیمت کا مطلب یہ ہوگا کہ عرف عام میں جو میت کپڑا پہنتا ہے اپنے دوستوں کے ہاں یا اپنے گھر میں اسی طرح کا یا اس کے قریب قریب متوسط کپڑے میں کفن دیا جائے گا نہ ہی بالکل اعلیٰ درجے کا کپڑا لے کر اس میں کفن دیا جائے گا اور نہ ہی بالکل سستا قسم کا کپڑا لے کر اس میں کفن دیا جائے ثم تقضی دیونه من جمیع ما بقی من مالی پھر اس کے دیون کو ادا کیا جائے گا جمیع میں سے جو اس کے مال میں باقی بچا یعنی کفن دفن کے بعد اب باقی مال جو بچا ہے اس مال میں سے دیون کو ادا کیا جائے گا دیون دین یعنی جس کا مطالبہ من جیت الخلق موجود ہو اور عرف میں کہتے ہیں کہ کسی شخص کے ذمے میں مال کا واجب ہونا کسی دوسری شے کے مقابلے میں اگر ایسا اس کے ذمے ہے تو اس دیون کو دوسرے درجے میں رکھ کر اس کو ادا کیا جائے گا ثم تنفذ وصایا من ثلث ما بقي بعد الدین پھر دین کے ادا کرنے کے بعد اگر میت نے کوئی وصیت کی ہو تو وصیت اس کے
ثلث مال میں ادا کی جائے گی، اور ثلث مال میں ادا کرنے کے لیے میت کے ورثہ کی رضامندی کو نہ دیکھا جائے گا، اور نہ ہی ان میں یہ دیکھا جائے گا کہ کوئی چھوٹا ہے یا بڑا، بلکہ اس کو نافذ کیا جائے گا۔ ثم یقسم الباقی، پھر باقی تقسیم کیا جائے گا، بین ورثتی بالکتاب والسنت واجماع الامہ، پھر باقی جو ترکہ ہے وہ تقسیم کیا جائے گا کتاب اللہ، سنت رسول اور اجماع امت کے حساب سے، یعنی ان کے اندر جو جن کے حصے جتنے متعین کیے گئے انہی ترتیب پر باقی ترکے کو تقسیم کیا جائے گا۔ آج کی نشست کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب